يعني نواب يعني جي نواب انتر هيك هذا رضوانا سمير يا مدد دي بابا كان ده انا ايوه بطني انا او انا كان घर وانا بيا دي ايه घर وانا بيا دي سبيد جاي اچھا او روانڈ ہو جائے او بندے جڑا ہونا ٹریکٹر چھکن گئے چھکن میں گئے او ٹرالی چھکنی گئی او لکنی واسطے ٹرالی بھائی پتہ ٹریکٹر خراب ہے کیا چکر ہے دیکھو دیکھو لکڑی چھکن بیا جاون نے خیر بتاؤں ٹریکٹر چھکن گیا دوست یہ دیکھے صبح صبح کا ماحول سارا بھی لگے ہوئے بھائی سارے چوئی میں وائٹی کی دنیا یہ دیکھیں جانور روئی چورستان کے ماحول بہت زبردست خوبصورت ماحول اور صبح صبح ہو گئی ہے جی پھر ہیں یہ دیکھیں سارا ماحول ہے روہی کا وہ دیکھیں ٹوبا بھی ہے اوپر یہ پانی کا ٹوبا بنا ہوا اوپر جو نظر آ رہا ہے نا یہ آپ کو یہ پانی کا ٹوبا ہے یہ ٹوبا ہے یہاں پہ پانی کا اور یہاں پہ ٹوبا ہے پانی کا اور یہ جناب یہاں پہ سارے جانور ہیں ماشاءاللہ یہ روہی چورستان کے نظارے ہیں یہاں سے ہم نکل رہے تھے میں نے کہا جی اینڈ میں یہاں پہ بلاگ بنا لیں پھر اینڈ پہ چلتے ہیں آگے انشاءاللہ آگے جا کے کوئی بلاگ بنائیں گے کہیں پہ کچھ جگہ نظر آئی ہم نے تو جانوروں کے بنانے ہیں جانوروں کے لیے لگے ہوئے ہیں اور جناب جو جانور بھی نظر آتا ہے اس کی بلاگ ہم بنانے کی کوشش کرتے ہیں دوستو یہاں پہ جو ہے نا بلاگ جو ہے نا کرتے ہیں اینڈ آگے جا کے پھر دوبارہ بلاگ بنائیں گے ہر بندہ صبح صبح چوائی وغیرہ پہ لگ جاتا ہے یہاں پہ یہ سارے جانور باہر کے ہیں ادھر کے نہیں ہیں ادھر مقامی بندہ کوئی نہیں رہتا سارے جانور باہر کے ہیں یعنی کہ لوگ لے آتے ہیں پانی کی وجہ سے جب پانی ختم ہوگا تو یہ جانور بھی واپس لے جائیں گے دوستو چلتے ہیں آگے اور آگے کا ماحول آپ کو دکھائیں گے جی چلیں جی آگے روہی کی زبردست کہانی ہے کہ روہی صرف پانی پہ چلتی ہے جو بارشوں کا پانی ہو ورنہ یہاں پہ خشک سالی اتنی ہو جائے تو پھر جانور یہاں نہیں مشکل ہی رہتے ہیں یہاں سے لوگ چلے جاتے ہیں کوچ کر جاتے ہیں جب بارشیں ہوتی ہیں تو پھر یہ دوبارہ یہاں پہ آ جاتے ہیں پھر یہاں پہ آ کے یہ اپنا بسیرا کر لیتے ہیں ورنہ یہاں سے یہ چلے جاتے ہیں یہ جانور ادھر لے آتے ہیں تو صرف اپنے اس کے لیے پانی کی تلاش چونکہ پانی ادھر جب ٹوپے بھر جاتے ہیں تو پانی جانور ابھی ٹوپے پہلے بھی میں دکھا چکا ہوں آج بھی انشاءاللہ ٹوپے پہ ایک وزٹ کراؤں گا تاکہ آپ دوست جو ہے نا ٹوپے پہ آ سکیں ٹوپے دیکھ سکیں کیا چیز ہے ٹوپے تو یہاں کا ماحول صرف ٹوپوں کی وجہ سے بنتا ہے اور روہی جو ہے بستی ہے صرف بارشوں کی وجہ سے جب بارشیں شروع ہو جاتی ہیں تو پھر روہی بس جاتی ہے اور روہی میں بسنے والے بھی یہاں پہ آ جاتے ہیں جانور یہ کچے گھر ویسے انہوں نے بنائے ہیں عارضی طور بنے ہوئے پرانے دور کے انہیں نہ دروازے وغیرہ کچھ نہیں ہے ان کے چونکہ انہوں نے مستقل تو رہنا نہیں ہوتا یہاں پہ یہ صرف آتے ہیں یہاں پہ صرف جب بارشیں ہوتی ہیں گھاس وغیرہ اگاتا ہے تو پھر یہ آ جاتے ہیں جب یہاں سے گھاس ختم ہوگا تو یہ یہاں سے کوچ کر جائیں گے دوستو چلتے ہیں آگے اور پھر آگے جو بھی لوگ بنائیں گے تو آپ دوستوں سے گپ شپ کریں گے یہ دوستو دیکھ رہے ہیں یار گپے شپے بھی ہو رہے ہیں ان کی دعوت رات کتنا گیا ہے یہ بیٹھے جھوپڑے آنے دے نہیں منگوایا لیگ پیس نان لیگ پیس چیسٹ لیگ اچھا چیسٹ نہیں تھا 5 کلو صرف لیگ تھا لیگ تھا کلو کتے کا گوشت ہی ہے او تو کام کر رہے میں نہ نہ کھاڑ بکرے کا گوشت تھا کتے کام کا تو زیادہ
दोस्तों यहाँ पे देखने माहौल जबरदस्त है, बहुत यहाँ के मिलासाद इखलाक के वाले बंदे हैं, ये सारे दोस्त जितने हैं माशाल्लाह अल्लाह इनकी जिंदगी आबाद और शाद रहे। और तेरे चिकाड़ा क्यों निकल गए ना? ये देखिए हैं बने ना पिया थे, ये भाई भी जी चुवाई कर रहे हैं, ये देखें ये देख दोस्तों हमारे साथ जुड़े रहे, ये देखते रहे इनका माहौल यहाँ का। और ये भी चुवाई कर रहे जवान, सारे लगे हुए हैं चुवाई पे, ये देखें जी क्या मंजर है रोही का जी, बहुत खूबसूरत मंजर, वाह जी वाह जबरदस्त। कितना घेरो दोस्तों चले फिर आगे चलते हैं, आगे भी लोग और बना के दिखाते हैं। ये दोस्तों देखें यहाँ पे माहौल रोही का, ये देखें जी रोही चुरिस्तान के जानवर इतने हैं जी, देख के हैरान हो जाता बंदा। ये देखें जी बड़ा माहौल है यहाँ पे खूबसूरत सुबह का माहौल, ये देखें जी ये प्लेट रखी है, ये मोटरसाइकिल सारे खड़े हैं जी, ये देखें जनाब ये देखें बहुत खूबसूरत माहौल रोही चुरिस्तान का, बड़ा ज़बरदस्त माहौल है, खूबसूरत माहौल यहाँ पे देख रहे हैं कितना खूबसूरत माहौल है यहाँ का रोही का। दोस्तों देखते रहें हमारे साथ जुड़े रहें, फिर आगे चलते हैं और भी लोग बनाते हैं।